नमस्कार, प्रभा साक्षी न्यूज नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। बिहार विधानसभा चुनाव के लिए तारीखों के ऐलान से पहले एआईएमआईएम के प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने राज्य की राजनीति को गरमा दिया है। ओवैसी ने पैगंबर मोहम्मद के प्रति प्रेम व्यक्त करने पर प्रतिबंध लगाने को लेकर सवाल उठाते हुए कहा है कि देश में आई लव मोदी कहने की अनुमति है, लेकिन आई लव मोहम्मद कहने पर विवाद क्यों होता है। ओवैसी ने उत्तर प्रदेश में ईद मिलाद उन नबी जुलूस के दौरान कथित तौर पर आई लव मोहम्मद लिखे बोर्ड लगाने को लेकर कुछ व्यक्तियों के खिलाफ दर्ज की गई प्राथमिकी का जिक्र करते हुए यह बात कही। बहादुरगंज विधानसभा क्षेत्र में एक जनसभा को संबोधित करते हुए ओवैसी ने कई और मुद्दों को भी उठाया। मेरी आपसे अपील और गुजारिश है कि आप मजलिस पार्टी का साथ दीजिए ताकि ये जो भारत का सबसे पसमानदा और पिछड़ा इलाका है, इस सरजमीन पर बसने वाले इंसान हैं, इन इंसानों को उनका हक मिलना चाहिए, उनका मुकाम मिलना चाहिए, उनको उनकी इज्जत मिलनी चाहिए। जो बिहार के दूसरे इलाकों में अस्पताल है, यहाँ पर कायम होने चाहिए। यहाँ पर स्कूल और कॉलेज नहीं है। यहाँ पर सैलाब की वजह से और खास तौर से इस विधानसभा में बहादुरगंज के इलाके में यहाँ पर जमीन कट जाती है और यहाँ पर कोई इंतजाम नहीं हुआ है। तो इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है कि आप आने वाले विधानसभा में अपने के कोड का सही इस्तेमाल करिए। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मैं अभी तौसीफ साहब से बात कर रहा था तो तौसीफ साहब ने मुझे एक बात बताई कि कल आपके शहर में प्रशासन की तरफ से एक जुलूस में कोई एक पोस्टर लेकर चल रहे थे जिस पर लिखा था आई लव मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो यहाँ के जिम्मेदारों ने उसको हाथ से पोस्टर छीन लिया और पोस्टर कहा कि तुम नहीं दिखा सकते। मैं हुकूमत बिहार को बताना चाह रहा हूं, इस मुल्क को आजाद अगर किसी ने कराया हमारे सेकुलर हिंदू भाइयों के साथ, तो वो मुसलमान थे, सिख थे, ईसाई थे। हमने अंग्रेजों की गुलामी की जंजीरों को मिलकर इसलिए तोड़ा ताकि जब मुल्क आजाद होगा तो हम तमाम लोग अपने अपने मजहब पर चलेंगे, हम अपनी इबादत गाहों को आबाद रखेंगे। और यही बात हमारे बुजुर्गों ने हमसे की थी कि हमको आजादी जब मिलेगी, यानी अंग्रेजी का लफ्ज है फ्रीडम, जब हमको आजादी मिलेगी तो हम ना सिर्फ अपने मुल्क को मजबूत करेंगे और बल्कि हम अपने मुल्क पर नाज करते थे, फख्र करते थे, आज भी करते हैं और कल भी करेंगे। मगर याद रखिए, अंग्रेज भी यही समझता था कि मुसलमानों को अगर उसके दीन से दूर कर दिया जाए तो मुसलमान अपने दीन को छोड़ देगा। हम किसी के खिलाफ नहीं, अगर कोई किसी भी अपने मजहबी रहनुमा का आई लव, जैसा कि हमारे हिंदू भाई ने निकाला आई लव महादेव, हमको बिल्कुल एतराज नहीं, ये उनका अकीदा है। अगर हम आई लव मोहम्मद का पोस्टर लेकर चलते हैं, इसमें कौन सा गैर कानूनी काम है, इसमें कौन सी ऐसी बात है जो किसी को हिंसा पर या तशद्दुद पर या वायलेंस पर उकसाता है। मुझे बड़े अफसोस होता है कि इस तरह की हरकत यहां पर की गई है। मगर आप लोग समझिए, हम मुसलमान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारे माँ बाप से ज्यादा क्यों चाहते हैं, हम अपने बीवी बच्चों से ज्यादा क्यों चाहते हैं, हम दुनिया की सारी नेमत और दौलत से ज्यादा क्यों चाहते हैं। इसलिए चाहते हैं कि हम उन्हीं की वजह से मुसलमान हैं, हम उन्हीं की वजह से मुसलमान हैं। उन्होंने हमसे कहा कि तुम अल्लाह की इबादत करो जो जमीन और आसमान का खालिक है, और किसी की मत कहो। तो हम अल्लाह को रब्बे कायनात मानते हैं। आपने हम पर क्या क्या नहीं किया। आपने मेरे पैर पर हमला किया, आपने मेरे जिस्म के किसी हिस्से को नहीं छोड़ा,
آپ نے میرے آنکھ پر حملہ کیا، میرے سر پر حملہ کیا، میری تہذیب پر حملہ کیا، مجھے پچھڑا کر دیا، مجھے میرے نوجوانوں کا مقدر، ان کی جوانی جیلوں میں ڈال کے برباد کر دی۔ آپ نے ہماری بچیوں سے کہا کہ حجاب برقع نہیں پہن سکتے۔ آپ اب جو حرکت سرکار کر رہی ہے، آپ ہمارے دل پر حملہ کر رہے ہیں۔ یاد رکھو، جسم کے ہر حصے پر حملے کو ہم برداشت کر لیے، مگر جب دل پر حملہ ہوگا کون زندہ رہے گا؟ ہم تو ایک زندہ قوم ہیں، اور ہم آپ کو بتانا چاہ رہے کہ ہمارے اس سرکار کے لوگوں کو اگر نہیں معلوم تو سمجھیے ہماری بات کو، کہ قرآن میں اللہ لکھ دیا کہ تم اللہ اس کے رسول کے بتائے ہوئے راستے پہ چلو۔ اللہ قرآن میں ہم کو یہ بول دیا کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو جو رسول تم کو بتا رہے ہیں اس کو اپناؤ، تاکہ اللہ تم کو اپنا محبوب بنا لے۔ ہمارا تو سب کچھ ہمارا رسول ہے، اور اگر ہم ایک پوسٹر اٹھا رہے ہیں تو سمجھ میں نہیں آ رہا کیا ہے اس ملک کو آزادی دلانے کے لیے بہار میں عبد القیوم انصاری صاحب کون تھے؟ پڑھیے تھوڑا۔ عبد القیوم انصاری صاحب مومن کانفرنس بنائے تھے، سب سے زیادہ محمد علی جناح کے دشمن تھے، وہ مسلم لیگ کے دشمن تھے مگر مسلمان تھے۔ اگر آج عبد القیوم انصاری زندہ رہتے تو کیا کرتے آپ لوگ؟ اگر آج بہار میں مولانا مظہر الحق جو مجاہد آزادی زندہ رہتے، جنہوں نے بہار کی سرزمین پر یہاں پر جنم لیا اور انگریزوں کے خلاف اس ملک کو آزاد کروایا، انگریزوں کو ہٹایا بھگایا یہاں سے، اگر یہاں پر بسمل عظیم آباد زندہ ہوتے تو کیا کرتی بہار کی سرکار؟ اگر آج سید علی امام زندہ ہوتے جو بہار کے سپوت تھے، جنہوں نے انگریزوں کو بھگانے کا کام اس ملک سے کیا، عبد الغفور صاحب ہوتے تو آپ کا پوسٹر چھین لیتے عبد الغفور صاحب کے ہاتھ سے۔ سید محمود جو نہرو اور گاندھی کے ساتھ مل کر انگریزوں سے مقابلہ کیے بہار کے تھے، تو آپ کیا کرتے آج جب وہ زندہ رہتے؟ اگر آج مغفور احمد اعجازی زندہ ہوتے تو تم کیا کرتے؟ یہ سب مجاہد آزادی ہیں، جنہوں نے ملک کو آزاد کروایا مگر اپنے دین کو بھی نہیں چھوڑا، اپنے رسول کو بھی نہیں چھوڑا۔ اور اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ تم پوسٹر چھین لینے سے، یا اتر پردیش میں اگر کوئی اپنے گھر کی دیوار کے اوپر ایک پوسٹر لگاتا ہے آئی لو محمد، تم اس کو نکالنے سے ہمارے دل سے ہمارے رسول کی محبت کم ہو جائے گی، تو تم دیوانے ہو، تم پاگل ہو۔ میں بھوکا رہوں گا، میں بھوکا مر جاؤں گا، میں غریب ہوں یا غریب رہوں گا، میں دولت مند ہوں یا دولت مند نہیں ہوں، مگر ایک بات یاد رکھو، ہمارے پاس جو دولت ہے نا، وہ ہمارے رسول کی محبت جو ہمارے دلوں میں ہے، اور ہم اسی کو لے کر جیتے ہیں، اسی کو لے کر قبر میں جائیں گے، ہماری اولاد بھی اسی دولت کو لے کر فخر کرتی رہے گی۔ تم پوسٹر چھینو گے، وہ دیوار سے نکالو گے، تو کیا مذاق کر رہے ہو تم؟ ارے ہم کلمہ کس کا پڑھتے ہیں؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ بھارت کا سمویدھان آرٹیکل 25 کس لیے بنایا گیا؟ پھر ہاں، اگر کوئی ہنسا کی بات کر رہا ہے، آپ فیس بک کرو، قانون حرکت میں آ جائے۔ اور ایک ان کو بتانا چاہ رہا ہوں، مراد آباد میں ایک عالم دین تھے، سن 57 کی جنگ آزادی میں، مولانا کافی سید کافی رحمت اللہ علیہ، شاعر بھی تھے، عالم دین بھی تھے۔ انہوں نے سن 57 کی جنگ آزادی میں حصہ لیا مراد آباد اتر پردیش میں۔ انگریز ان کو گرفتار کیے۔ کبھی آپ نے دنیا کی عدالت میں سنا کہ ایک ہی دن میں ان کو کورٹ میں لایا گیا
اور 5-4 سپٹمبر کو کورٹ میں لایا گیا, ان پر چارجز فریم ہوئے, اور 5 سپٹمبر کے دن عدالت نے انگریز جج نے فیصلہ دیا کہ مولانا کافی کو پھانسی پہ لٹکا دیا جائے. مولانا کافی نے کیا جرم کیا تھا؟ انہوں نے فتویٰ دیا تھا کہ انگریزوں سے جہاد کرو. بھارت کے مسلمانوں سے کہا تھا کہ انگریزوں کے خلاف جہاد کرو. ایک ہی دن میں ان کو لائے کورٹ کو, چارجز فریم کے معنی ان کو بولے تم پہ جرم ہے, اور دوسرے دن انگریز جج نے کہا کہ ان کو پھانسی پہ چلا دو. تو مولانا کافی نے جب ان کو پھانسی کے پھندے پر لے کر جا رہے تھے, ان سے پوچھا کہ تمہاری آخری خواہش کیا ہے کافی بولو. تو مولانا کافی نے یہ نعت شریف پڑھی, اور کیا پڑھا مولانا کافی نے کہ کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہے گا, کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہے گا, پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا. کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہے گا, پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا. میرے بھائی, ہم پھانسی کے پھندا ہمارے گلے میں ہے, ہم اس وقت بھی آئی لو محمد بول رہے, تم کیا مذاق کر رہے ہو ہم سے؟ کیوں خامخواہ ایک سوئے ہوئے شیر کو تم جگا رہے ہو؟ سمجھ میں نہیں آ رہا. تو عنایت اللہ کافی صاحب پھر لکھتے ہیں, ہم سفر و باغ میں ہے کوئی دم کا چہچہا, ہم سفر و باغ میں ہے کوئی دم کا چہچہا, بلبلیں اڑ جائیں گی سونا چمن رہ جائے گا. اس کے بعد لکھتے ہیں, یہ وقت کے حکمرانوں کے لیے لکھا تھا انہوں نے, یہ شاید انہوں نے لکھا تھا مودی اور نتیش کمار کے لیے, یوگی کے لیے لکھا ہوگا 100 سال پہلے. آج بھی صحیح ہے. کیا لکھا حضرت نے کہ نام شاہانہ جہاں مٹ جائیں گے لیکن یہاں, نام شاہانہ جہاں میں مٹ جائیں گے لیکن یہاں حشر تک نام و نشان پنجے تن کا رہ جائے گا. پھر اس کے بعد مولانا کافی نے لکھا, جو پڑھے گا صاحب لولاک کے اوپر درود, آگ سے محفوظ اس کا تن بدن رہ جائے گا. اور پھر حضرت نے لکھا ان ظالم حکمرانوں کے لیے جو آج یہ حرکت کر رہے ہیں کہ سب فنا ہو جائیں گے کافی لیکن حشر تک, سب فنا ہو جائیں گے کافی لیکن حشر تک نعت حضرت کا زبانوں پر سخن رہ جائے گا. یہ کیا مذاق کر رہے ہیں؟ یہ کیا مذاق کر رہے ہیں آپ؟ اگر کوئی آئی لو مودی کا پوسٹر لے کر گیا تو کیا کھڑے رہ کے سیلفی لیں گے آپ؟ اور آئی لو محمد کا لے جا نہیں لے جا سکتے. آئی لو نتیش کمار لے گئے تو ہاں یہ وفادار ہے. کیا آپ مذاق کر رہے ہیں پورے دیش میں؟ پورے دیش کا نام خراب کر رہے ہیں. کوئی ہنسا کر رہا ہے تو ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. اور میں کہہ رہا ہوں آپ سے, آج جو بریلی میں ہوا, ہم اللہ سے دعا کرتے کہ جو جیل میں ہے اللہ ان پر رحم کرے, فضل کرے, اور اللہ ان کو جلد سے جلد رہا کروائے انشاءاللہ تعالی. اور ہم ان حکمرانوں کو بتا رہے ہیں, ایک خاتون تھی جنگ احد میں, اس سے کہا گیا کہ تیرا بھائی شہید ہو گیا. اس نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیسے؟ پھر اس سے کہا گیا کہ تیرا پتا وہ شہید ہو گیا. اس نے کہا محمد کیسے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. پھر اس سے کہا گیا تیرا بیٹا مر گیا شہید ہو گیا. تو اس نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہیں. جب اس کو کہا گیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم صحیح سلامت ہیں تو اس نے کہا الحمدللہ. زوبان غلام تھے, صحابی رسول تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. انہوں نے پوچھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں تو آج دنیا میں آپ کے ساتھ ہوں, مگر
جب اللہ جنت دے گا تو آپ تو اونچی جنت میں رہیں گے، میں تو نیچے رہوں گا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے قرآن کی آیات کو نازل کیا کہ محبت رسول کی بنیاد پر تم ان کے ساتھ رہو۔ تو میرے بھائی، یہ کوششیں کی جا رہی ہیں کہ ہمارے دل سے ہمارے رسول کی محبت کو کم کر دیا جائے۔ کیا آپ ایسا ہونے دیں گے؟ کیا آپ ایسا ہونے دیں گے؟ ہمت سے کام کریں گے نا، ڈرنا نہیں میرے بھائی۔ بہت لوگ کوشش کر لیے، کچھ نہیں ہوا۔ انشاءاللہ تعالی صبح قیامت تک اللہ اس کے رسول کا نام بھی رہے گا، جس کا ذکر فرشتے کرتے ہیں، تم پوسٹر نکالنے سے کچھ نہیں کر سکو گے۔ ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی، کیا ہے کہ فرشتے درود و سلام پڑھتے ہیں، آپ پوسٹر نکال رہے ہیں۔ ارے تم سمجھو اس بات کو، جو تم نہیں کر سکتے وہ کام کیوں کر رہے؟ جو کرنا ہے وہ کرو نا۔ تم نے سیمانچل میں انصاف کیا؟ نہیں کیا۔ تم نے اس ودھان سبھا میں ابھی فیاض عالم صاحب نے کہا تھا کہ یہاں پر تیرا گھاس کی روڈ نہیں بنائے، نہیں پوسٹر نہیں لگانا۔ اچھا وہ اگر وہ روڈ بن جاتی، اچھا لوچا پنچایت میں، مہاس بھٹنا پنچایت میں، متیاری میں، پتھر گٹی پنچایت میں کیا ہو رہا ہے؟ پھر بولڈر پچنگ کا کام آپ نہیں کرا رہے، پوسٹر چھین رہے ہیں۔ اچھا یہاں کا جو بیچارہ وہ غدار 6 کروڑ میں زمین فروش بھاگ گیا، وہ بھی گونگا بن کے بیٹھا، وہ بھی گونگا بن کے بیٹھا ہے۔ پھر آپ چلی آئیے، یہاں پر میوٹیشن کرانے کے لیے 3000 سے 6000 روپے رشوت دینا پڑتا ہے نا۔ میوٹیشن کے لیے 3000 سے 6000 روپے دینا پڑتا ہے، اس پہ کوئی بات نہیں۔ رجسٹری کرانے کے لیے 3000 روپے، نہیں تو پھر جانچ، اب جانچ سے بچنے کے لیے 3000 روپے۔ اور پھر اس ودھان سبھا میں ہماری بہنوں کو، ہماری بیٹیوں کو، ہماری ماؤں کو کینسر ہوتا، کینسر ہاسپٹل نہیں، اس پر کوئی بات نہیں کرتا ہے۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، ہم آپ کو یہ بتانے آئے ہیں کہ 5 سال پہلے آپ نے اس شخص کو اپنے ووٹوں سے نواز کر کامیاب کیا جو پہلے راجد سے لڑا تھا اور اپنی ضمانت نہیں بچا سکا تھا۔ آپ نے اس کو 75,000 کے قریب ووٹ دیے، 85,000 کے قریب ووٹ دیے۔ اور میرا ماننا یہ ہے کہ سیمانچل کی جنتا غریب ضرور ہے، اور ہو سکتا ہے کہ ان میں زکوٰۃ نکالنے کی اتنی استطاعت بھی نہ ہو، مگر سیمانچل کی جنتا نے صدقے کے طور پر اسد الدین اویسی کو، اختر الایمان کو اور ان 4 غداروں کو کامیاب کیا تھا۔ بھوکے رہ کر جن کے بچوں کے جسم پر عید کے دن کپڑے نہیں بنتے، ان غریب جنتا نے ہم سب کو صدقہ دے کر کامیاب کیا۔ یہ ضمیر فروش اپنا ضمیر کسی کے غیروں کی چوکٹ پر جا کر نیلام کر کے سیمانچل کی جنتا کو انہوں نے دھوکہ دیا۔ تو انشاءاللہ تعالی مجھے یقین ہے کہ ان کے اس دھوکے کا جواب یہاں کی ودھان سبھا کی جنتا بھی دے گی، کوچا دامن کی جنتا بھی دے گی۔ اب کوچا دامن میں تو راجد کے نیتا آ کے بولے، ہڑ مت کرو۔ ابھی تو شروع ہوا ہے۔ یہ جنتا کی بددعا بہت بری ہوتی ہے۔ غریب کو جب تم دھوکہ دیتے نا، اس میں اتنی طاقت تو نہیں رہتی کہ تمہارے نظروں میں نظر ملا کر کبھی کچھ بات بول دے، مگر وہ بولتا اللہ میں مظلوم ہوں، میرے دل کا حال تو جانتا ہے، جن ظالموں نے مجھے دھوکہ دیا اب تو اس کو دیکھ لے۔ اب اللہ دیکھے گا، انشاءاللہ تعالی دیکھیں گے آپ۔ 6 کروڑ لیے کیا تمہارے کو بس ہو گیا؟ خبر میں کام آئے گا، اولاد کو کام میں آئے گا۔ ارے یہ جو غریب لوگ جو بھوکے ہیں، پیاسے ہیں،
तड़पते हैं। अस्पताल नहीं होने की बिना पर एक्सीडेंट होता तो दम तोड़ देते हैं, एम्बुलेंस भी नहीं मिलती रोड के ऊपर। जो अपनी नई दुल्हनों को छोड़कर भारत के कोने कोने में चले जाते हैं शादी के 10-12 दिन के बाद, तुमको इनकी जज्बात की भी कदर नहीं रही। मेरे भाई, जैसा कि अख्तरुल ईमान साहब ने कहा कि मैं सीमांचल को इसलिए नहीं आया कि मैं इलेक्शन लड़ूं या किसी हैदराबाद के लोग को लाकर यहां पर चुनाव लड़ाऊं। मैं सीमांचल को आकर वोट देने की बात इसलिए तो नहीं कर रहा हूं कि खुदा ना खास्ता मैं अपने जमीर को जाकर बेच दूं। वैसे दुनिया में कोई ऐसा शख्स माई का लाल पैदा नहीं हुआ जो असदुद्दीन ओवैसी को खरीद सके। अल्हम्दुलिल्लाह। मेरी लड़ाई सीमांचल में एक यहां पर आपकी लीडरशिप बने। कब तक हम पटना में बैठने वाले इन राजाओं को वोट देंगे जो तुम्हारे गम को नहीं समझते? मेरे अजीज दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, मेरी इज्जतदार माँ और बहनों और बिलखुसूस नौजवानों, ये लड़ाई तुम्हारी है, याद रखो। आने वाला कल तुम्हारा होगा नौजवानों। तुमको इसकी लड़ाई में आगे बढ़कर अपने आप को कामयाब करना है। बुजुर्गों, आप अपने आप को अगर नहीं देखना चाहते तो इन बच्चों की सूरत को देखकर मजलिस को दोबारा वोट आपको देना पड़ेगा। ये मुस्तकबिल इन बच्चों का है, ये मुस्तकबिल उन मासूम बच्चों का है जिनके पास स्कूल नहीं है। ये मुस्तकबिल और आपको वोट देना है इंसाफ के नाम पर। आप इंसाफ को कामयाब करेंगे, आप जालिम को कामयाब नहीं करेंगे। आप इंसाफ के नाम पे वोट देंगे ताकि मजलूम को इंसाफ मिले और जालिम को शिकस्त मिले। आप इंसाफ के नाम पर वोट देंगे ताकि इंसाफ कामयाब हो जाए और गद्दार हार जाए। आप इंसाफ के नाम पर वोट देंगे ताकि हमारे बच्चों का मुस्तकबिल अच्छा रह सके। इंसाफ को कामयाब करना है, नफरत को कामयाब होने नहीं देना है। इंसाफ को कामयाब करना है और मोदी, नीतीश और चिराग पासवान और कुशवाहा को हराना है। ये काम आपको करना है। इंसाफ को आप कामयाब करेंगे तो आपकी सीमांचल की सरजमीन पर आपकी एक सियासी क़यादत बनेगी इंशाअल्लाह ताला। लीडर आप बनेंगे, नेता आप बनेंगे और हम किसी यादव पार्टी के नेता के लीडर के सामने झुककर सर झुकाकर बात नहीं करेंगे। सुन लो तेजस्वी यादव, सुन लो चिराग पासवान, सुन लो नीतीश कुमार, बात होगी अगर समाज की बात होती है, समुदायों की बात होती है। हर जात ने, हर बिरादरी ने, हर समुदाय ने अपना नेता बना लिया। अगर किसी ने अपना नेता नहीं बनाया तो वो बिहार के 19% मुसलमानों ने नहीं बनाया। ये बात सच है। आप खामोश बैठिए, मगर सच्चाई यही है कि आपका कोई नेता नहीं है। और अगर जब मजलिस ओवैसी कहता है कि बिहार के 19% मुसलमानों का एक नेता होना चाहिए, तो सबके पेट में दर्द शुरू हो जाता है, सब नाराज हो जाते हैं। अरे ये कौन है जो हैदराबाद 1800 किलोमीटर से दूर आकर यहां पर बार बार कह रहा है कि मुसलमानों का नेता होना चाहिए? क्या भारत की पार्लियामेंट में मोदी ने अपने छाती को मारकर नहीं कहा था कि भारत का सबसे बड़ा पसमानदा नेता मैं हूं? नहीं कहा था मोदी ने। देखो आप, मैं क्या कह रहा हूं, मैं क्या हमारे हिंदू भाई के खिलाफ हूं? कभी नहीं रहूंगा। जो सच्चा मुसलमान है वो किसी हिंदू भाई या सिख भाई या ईसाई के खिलाफ नहीं हो सकता। हो मेरा लड़ाई से बोल इतना ही है, मेरे भाई मेरे को हिस्सा मिलना चाहिए, मेरा मुझे बराबरी मिलनी चाहिए। मैं इंसाफ चाहता हूं, मैं भीख नहीं चाहता हूं। मैं तुम्हारे सामने भीख नहीं मांगूंगा, मैं अपना हक लूंगा लड़कर। और अगर तुम नहीं दोगे तो इंशाअल्लाह ताला सीमांचल का बच्चा बच्चा खड़े होकर
ان پٹنہ میں بیٹھنے والے ظالموں کے انہی کے سام میں ٹھہر کر ان کے ہاتھوں سے اپنا حق چھین کر سیمانچل کو لائیں گے انشاءاللہ تعالی. یہ بات ہم کر رہے ہیں. کون سی بری بات ہو رہی ہے بتاؤ؟ کون سی بری بات ہم کر رہے ہیں؟ نہیں مجلس یہ کر رہی ہے، مجلس وہ کر رہی ہے. ارے مجلس کیا نہیں کر سکتی ہم جانتے. مجلس سیمانچل کو، بہار کو آئی آپ کو نیتا بنانے کے لیے، اور یہ لڑائی آپ کی لڑائی ہے. میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ خاص طور سے ہمارے نوجوان لڑکے اور لڑکیاں، آپ ایک ووٹ کا صحیح استعمال کریے. ہمارے جانے کے بعد، میری سبھا کے بعد اکثر کیا ہوتا ہے کہ 2-3 دن تک شیطان مصروف رہتا ہے. میرے جانے کے بعد 2-3 دن شیطان تو روز ہی مصروف رہتا، مگر زیادہ مصروف ہو جاتا ہے شیطان. کیونکہ بڑا شیطان جو پٹنہ میں بیٹھا ہے بولتا ہے جا یہاں پر جا، یہ آیا تھا ایک داڑھی ٹوپی پہن کر بھڑکاؤ بھاشن دیا تھا، جا کر بات کر، پھیلا، جھوٹ پھیلا. تو جب شیطان آئے گا تو اس کو بٹھا کر چائے پلا کر اس کو بولنا، دیکھ غداروں کا ساتھ تو یہاں کی جنتا دینے والی نہیں ہے. غداروں کا ساتھ تو جنتا دینے والی نہیں ہے. جس نے آپ کے جذبات کو، آپ کی قربانیوں کو لے جا کر کسی کے پاس بیچ دیا، آپ اس سے کہیے کہ اب کچھ نہیں ہونے والا ہے. میں جو دیکھ رہا ہوں انشاءاللہ تعالی اختر الایمان کی قیادت میں سیمانچل میں انشاءاللہ تعالی مجلس کو، امیدواروں کو بہت بڑی کامیابی اور یہاں سے ودھائک بنیں گے. جو لوگ سمجھ رہے تھے کہ 4 کو توڑ لیے تو یہ لوگ کمزور پڑ جائیں گے، میں نے کہا 4 کا جواب 24 سے دیا جائے گا انشاءاللہ تعالی. اور ہم بھارت کے پردھان منتری نریندر مودی سے کہہ رہے ہیں، مودی جی آپ نے وقف کا کالا قانون بنا کر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ مسجدوں کو، درگاہوں کو، خانقاہوں کو، قبرستانوں کو چھین لیا جائے گا. آپ بہت بڑی غلطی کر رہے ہیں. ہم مسجد کو نہیں چھوڑنے والے ہیں انشاءاللہ تعالی. ہم اپنی خانقاہ، درگاہ اور قبرستان کو، عیدگاہ کی زمین کو نہیں چھوڑنے والے ہیں. نتیش کمار، مودی، چراغ پاسوان اور کشواہا صاحب نے مل کر ایک ایسا گندا قانون بنایا ہے جس کے ذریعے سے ہماری مسجدوں کو چھیننا چاہتے ہیں. میرے بھائی متحد رہیے. آپ نے دیکھا کہ بھارت کی پارلیمنٹ میں جو لوگ کہتے تھے یہ اویسی کیا کرے گا، اللہ کا بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ نے اپنے حبیب کے صدقے میں مجھے بولنے کی صلاحیت سے نوازا، اور میں نے بھارت کی پارلیمنٹ میں آپ تمام کی طرف سے کھڑے ہو کر کہا ہم اس کالے قانون کو نہیں مانتے، یہ بابا صاحب امبیڈکر کے بنا ہوئے سمویدھان کے خلاف ہے. میں نے دستوری قانونی دلائل دے کر اس وقف قانون کے ایک ایک سیکشن کی دھجیاں اڑا کر آخر میں کہا سنو مودی، امت شاہ، ہم اپنی مسجد کا سودا نہیں کر سکتے. میں نے اس قانون کو پھاڑ کر بھارت کی پارلیمنٹ میں رکھ دیا. پھر جب کمیٹی بنائی گئی پارلیمنٹ کی، 128 پیجز کی رپورٹ میں نے لکھ کر دی. 128 پیجز کی رپورٹ. اگر کوئی پڑھنا چاہتا ہے انٹرنیٹ پر اویلیبل ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. ایک 44 ترمیمات پر ایک ترمیم کے اوپر 4 5 صفحے میں نے لکھے. وکلاؤں کے ساتھ بیٹھ کے سپریم کورٹ کے ججمنٹ کا حوالہ دے کر. میرے بھائی، آپ کو ہمارے ساتھ اس لڑائی میں ساتھ دینا ہے. آپ ساتھ ہیں ہمارے انشاءاللہ تعالی. مجھے یقین ہے کہ اور پہلے سے زیادہ تعداد میں آپ ہمارا ساتھ دیں گے. اور کوئی بولے گا توصیف عالم کے بارے میں، ہاں توصیف عالم 4 مرتبہ کے ودھائک تھے. اب کی بار جب ودھائک بنیں گے اور اس 4 مرتبہ میں فرق کیا ہوگا؟
क्या फर्क होगा? सुनो, विधानसभा की गयूर अवाम, 4 मरतबा जब तुमने विधायक बनाया तो वो ऐसी पार्टी से जीते थे जिसको बोलने की इजाजत नहीं थी। अब की बार वो जीतेगा तो तुम्हारे दिल में जो छुपा हुआ गम होगा उसको तौसीफ आलम बिहार की विधानसभा में जाकर बोलेगा। वो हकीकी मानों में तुम्हारा विधायक होगा। फर्क इतना ही है, वो पार्टी का नुमाइंदा था, अब तुम्हारा आवाज बनकर जाएगा बिहार की विधानसभा में इंशाअल्लाह ताला। और जो लोग हम पे इल्जाम लगाते हैं, मेरे भाई हमको ये बता दो, आप हर आदमी समुदाय की सियासत कर रहा, भ्रष्टाचार की बात अगर होती है तो क्या 6 करोड़ लेकर बहादुरगंज की जनता को धोखा देना भ्रष्टाचार है या नहीं? बताओ हमको आप, ये भ्रष्टाचार है नहीं है? बताओ कि कोई तुम्हारे वोट को बेचता है गैरों के पास। सबसे बड़ा भ्रष्टाचार अगर हुआ है तो सीमांचल की जनता के साथ हुआ कि इन जालिमों ने 6 करोड़ लेकर अपना जमीर, अपना ईमान, सब कुछ बेच दिया। अब तुम किस मुंह से आकर इस जनता के सामने बोलोगे कि वोट दो हमको? किस मुंह से आओगे? बहरहाल मुझे यकीन है कि आप लोग इनकी जमानत को जब्त करवाएंगे इंशाअल्लाह ताला। और हम यहां से अपने विधायक को, अपनी पार्टी के उम्मीदवार को, जनाब तौसीफ आलम साहब को 75,000 से ज्यादा वोट दिलाकर इंशाअल्लाह ताला कामयाब करेंगे। कामयाब करेंगे, कामयाब करेंगे। कहीं घर जाकर भूल तो नहीं जाएंगे? ये मेरी बात को अपने आप घर में पहुंचाएंगे, अपने गांव तक पहुंचाएंगे, आप पूरे सीमांचल में हमारी बात को पहुंचाएंगे, तो फिर यकीन कर लीजिए कि आपकी बात मोदी तक भी पहुंच चुकी है कि अब सीमांचल में इनकलाब आने वाला है। और जो हुट बोल रहे हैं, तुम्हारा भी काम होगा, फिक्र मत करो। अभी हम यहां से दरभंगा जा रहे हैं और फिर कल और भी है, मुख्तलिफ मुकामात पर जा रहे। ये लोग समझ रहे थे कि ओवैसी और अख्तर अली मान सिर्फ सीमांचल में फिर लेंगे। हम सीमांचल में हमारी इंसाफ की यात्रा को निकाले। नुक्कड़ सभा करने जा रहे थे, वो जन सैलाब में तब्दील हो गया। हजारों की तादाद में जनता निकल कर आई। मैं आपका शुक्रगुजार हूं कि बारिश के बावजूद भी आप यहां पर आए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सीमांचल की सरजमीन जिंदाबाद, सीमांचल की सरजमीन जिंदाबाद, सीमांचल की सरजमीन जिंदाबाद, सीमांचल की सरजमीन जिंदाबाद। गद्दार मुर्दाबाद, भारत जिंदाबाद, भारत जिंदाबाद। दूसरी ओर केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने ओबीसी पर पलटवार करते हुए सवाल किया है कि देश संविधान से चलेगा या पहेलियों से। पहेलियां ना पढ़ाएं ओबीसी, पहेलियों से ये देश नहीं चलता। देश चलता है कानून से। ओबीसी डराने की कोशिश ना करें, यही मैं उनसे कहूँगा। कल तेजस्वी यादव कह रहे हैं कि सत्ता बदलने वाली है बिहार में। मुंगेरी लाल के हसीन सपने देखने में तेजस्वी जी को कौन रोकेगा। अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।